सुप्रीम कोर्ट के जस्टिस फाइज ईसा के खिलाफ रेफरेंस को कालिदम करार दे दिया। बदनीयती करार नहीं दिया जा सकता। सुप्रीम कोर्ट रेफरेंस फैजाबाद धरना केस नहीं, लंदन जायदादों की बुनियाद पर बना। आइन और कानून के खिलाफ दायर किया गया, जज की जासूसी साबित नहीं हो सकी। सदारती रेफरेंस मफरूज़ों पर दायर नहीं किए जा सकते। शहजाद अकबर की तकरीरी में कोई कानूनी नुक्स नहीं, तैनाती गैर कानूनी करार नहीं दी जा सकती। ज़रूरी है जस्टिस फाइज माली मामलात पर सवाल का दाग को धोएं। FBI रिपोर्ट पर कार्रवाई कौंसिल के लिए लाजिम नहीं। जज एहलिया पर मनी लॉन्ड्रिंग सबूत नहीं। प्रेस कॉन्फ्रेंस पर फिरदौस आशिक के खिलाफ कार्रवाई की जाए, तफसीली फैसला। सुप्रीम कोर्ट ने जस्टिस फाइज ईसा रेफरेंस का जो है वो तफसीली फैसला जारी कर दिया है, जिसकी तफसीलात कुछ यूँ हैं कि सुप्रीम कोर्ट ने जस्टिस काजी फाइज ईसा के खिलाफ सदारती रेफरेंस को 11 नुकात पर कालिदम करार दे दिया। रेफरेंस फैजाबाद धरना केस नहीं, लंदन जायदादों की बुनियाद पर बना। बज़ाहिर बदनीयती नहीं, लेकिन कानूनी तकाज़ों को पूरा नहीं किया गया। फैसले में जस्टिस काजी फाइज ईसा की जासूसी, शहजाद अकबर की गैर कानूनी तैनाती, ARU की गैर कानूनी तश्कील, रेफरेंस की खबर को हुकूमती ज़राए से पब्लिक करना, रेफरेंस में बदनीयती और धरना केस के नतीजे में रेफरेंस फाइल करने के मौक़िफ़ को मुस्तरद किया गया। सुप्रीम कोर्ट ने जस्टिस फाइज ईसा केस का 224 सफ़ात पर मुश्तमिल तफसीली फैसला जारी कर दिया। अक्सरियती फैसले को जस्टिस उमर अता बंदयाल ने तहरीर किया। सुप्रीम कोर्ट के फैसला में जस्टिस फाइज ईसा की जानिब से उठाए गए नुकात पर जवाब देते हुए कहा गया कि जस्टिस फाइज ने नुक्ता उठाया कि उनके खिलाफ रेफरेंस धरना केस का फैसला देने के नतीजे में बनाया गया। ताम कानून के मुताबिक अगर किसी को भी सुप्रीम कोर्ट के फैसला पर एतराज़ है तो वो इस पर नज़र-ए-सानी दायर कर सकता है। इसलिए फैज़ाबाद धरना केस में नज़र-ए-सानी दरखास्तों को बदनीयती के शवाहिद के तौर पर पेश नहीं किया जा सकता। फैसले के खिलाफ नज़र-ए-सानी दरखास्तें दायर करना आइनी और कानूनी हक है। जज के खिलाफ जिस नज़र-ए-सानी दरखास्त में काबिल एतराज़ ज़ुबान इस्तेमाल हुई वो रजिस्ट्रार ऑफिस ने वापस कर दी। रेफरेंस फैज़ाबाद धरना केस नहीं बल्कि लंदन जायदादों की बुनियाद पर बना। बदनीयती का इल्ज़ाम लगाने पर अदालत को मुतमईन करना होता है। रेफरेंस बज़ाहिर बदनीयती पर मबनी करार नहीं दिया जा सकता। जस्टिस फाइज ईसा कह चुके हैं इनका लंदन जायदादों से कोई ताल्लुक नहीं, तहम एहलिया के जायदादों की मलकियत से इनकार नहीं किया गया। जस्टिस फाइज की जानिब से रेफरेंस को पब्लिक करने के एतराज़ पर सुप्रीम कोर्ट का कहना है कि कानून में कोई शिक नहीं कि जजिस के खिलाफ रेफरेंस को खुफिया रखना चाहिए, तहम जजिस के खिलाफ रेफरेंस को पब्लिक ना करने का तरीक़ाकार दुरुस्त है। आम कानून है किसी भी शख्स के खिलाफ मालूमात लेने पर जांचा जाए, ना कि मालूमात देने वाले को जांचा जाए। 209 की शिक 5 के तहत सुप्रीम जुडिशल कौंसिल किसी भी ज़राए से मिलने वाली मालूमात पर तहकीकात कर सकती है। इशू में मालूमात देने वाले का बैकग्राउंड मानी नहीं रखता। दरख्वास्त गुजार जज ने 28 मई को साबका चीफ जस्टिस आसिफ सईद खोसा से रेफरेंस पर मुलाकात को मुस्तरद नहीं किया। वाज़ेह है कि जज ने 28 मई से पहले रेफरेंस को पढ़ा और इल्ज़ामात से आगाह थे। रेफरेंस के बारे में अटारनी जनरल, वजारत कानून, चेयरमैन कौंसल, सदर और वज़ीर आज़म जानते थे। हुकूमत की जानिब से रेफरेंस की खबर लीक करने के हवाले से कोई ठोस शवाहिद नहीं। जस्टिस फाइज ईसा की जानिब से मौक़िफ़ अपनाया गया था कि वज़ीर आज़म की जानिब से ARU की तश्कील बगैर किसी कानून के की गई है। इस ARU की तश्कील और मामले ख़ुसूसी शहजाद अकबर की तैनाती को गैर कानूनी करार दिया जाए। इस पर सुप्रीम कोर्ट ने फैसला देते हुए कहा है कि मामले ख़ुसूसी का ओहदा सियासी तैनाती वज़ीर आज़म की स्वाबदीद है। जस्टिस फाइज ईसा ने शहजाद अकबर की तैनाती को अलग से चैलेंज नहीं किया। मौजूदा केस में शहजाद अकबर की तैनाती गैर कानूनी करार नहीं दी जा सकती। ARU एग्जेक्टिव की मुल्क में करप्शन के खात्मे के लिए रियासत की पॉलिसी पर काम कर रहा है, इसलिए ARU को काबीना के साथ एक मुंसलिक ऑफिस के तौर पर देखा जाएगा। ARU को काम करने के लिए कानून बनाने की ज़रूरत नहीं है। ARU की तश्कील के वक्त ज़रूरी कानूनी तकाज़े पूरे किए गए, इसलिए ARU की तश्कील और शहजाद अकबर की तकरीरी में कोई कानूनी नुक्स नहीं। जासूसी के इल्ज़ामात के हवाले से सुप्रीम कोर्ट का कहना है कि जस्टिस काजी फाइज ईसा की वकला बरादरी में बड़ी कदर है। जस्टिस फाइज की जासूसी करना पेश करदा शवाहिद से साबित नहीं हो सका। जस्टिस फाइज ईसा ने फ़ोन टेप करने का कोई इल्ज़ाम नहीं लगाया, इसलिए बेनज़ीर भुट्टो केस का फैसला मौजूदा मुकदमा के हक़ाइक़ पर लागू नहीं होता। जस्टिस फाइज ईसा के खिलाफ तमाम मवाद मुतलका इदारों से ही लिया गया, कोई भी रिकॉर्ड जस्टिस फाइज की ज़ाती दस्तावेज़ात से नहीं लिया गया।
اس لیے حکومت کی جانب سے جسٹس فائز کی جاسوسی کا موقف درست نہیں۔ فیصلے میں مزید کہا گیا کہ ریفرنس آئین اور قانون کے خلاف دائر کیا گیا، عدلیہ کی آزادی اس کے خلاف دائر کی جانے والی درخواستوں سے متاثر نہیں ہوتی۔ ججز کا احتساب ایک جمہوری اور بیدار معاشرے کی ضرورت ہے۔ بلا تعصب، بلا تفریق اور منصفانہ احتساب آزاد عدلیہ کو مضبوط کرتا ہے۔ بلا تفریق احتساب سے عوام کا عدالتوں پر اعتماد بڑھے گا۔ لگائے گئے الزامات کو لندن جائیدادوں کی خریداری کے ذرائع آمدن ظاہر کر کے عوام کے ذہن سے شک کو صاف کیا جا سکتا ہے۔ اگر آرٹیکل 209 کو عدالتی مداخلت سے غیر فعال کیا گیا تو یہ لوگوں کے ذہنوں اور دلوں سے ختم ہو جائے گا۔ جب جسٹس فائز عیسیٰ پر ان کے مالی معاملات کے حوالے سے سوال اٹھایا گیا تو ضروری ہے کہ وہ اس داغ کو دھوئیں۔ ایف بی آر کی جانب سے کونسل کو آنے والی رپورٹ صرف معلومات کی حیثیت رکھے گی۔ ایف بی آر کی رپورٹ پر کارروائی کونسل کے لیے لازم نہیں، نہ ہی سپریم کورٹ کوئی ہدایت جاری کر رہی ہے۔ تاہم کونسل ایف بی آر کی رپورٹ کا جائزہ لے کر جج کے کنڈکٹ کا فیصلہ از خود کرے گی اور ایف بی آر سے موصول ہونے والی مواد پر کونسل جسٹس فائز عیسیٰ کے خلاف کارروائی کرنے یا نہ کرنے کا فیصلہ کرے گی۔ صدارتی ریفرنس اور عام آدمی کی شکایت کے معیار میں فرق یقینی ہے۔ صدر مملکت کے ماتحت اور سرکاری ادارے ہوتے ہیں۔ صدر کی جانب سے نقائص سے بھرپور ریفرنس عدلیہ کے لیے نقصان دہ ہے۔ صدارتی ریفرنس مفروضوں پر دائر نہیں کیے جا سکتے۔ بیرون ملک اثاثے ظاہر نہ کرنا منی لانڈرنگ نہیں۔ اینٹی منی لانڈرنگ قوانین کی جن شقوں کا حوالہ دیا گیا وہ ترامیم 2016 میں آئیں، جبکہ جسٹس فائز پر جن جائیدادوں کا الزام لگا وہ 2013 اور 2011 میں لی گئیں۔ قانون بننے سے پہلے کے اقدامات پر کسی کے خلاف کارروائی نہیں ہو سکتی۔ جسٹس فائز اور ان کی اہلیہ پر غیر قانونی طریقے سے پیسہ برطانیہ منتقل کرنے کا کوئی ثبوت نہیں۔ جسٹس فائز پر منی لانڈرنگ کا عمومی الزام عائد کیا گیا ہے۔ ججز افواہوں پر مبنی مالی الزامات پر جواب دہ نہیں۔ کونسل نے ماضی میں ایک جج کی غیر ملکی جائیدادوں پر نوٹس لیا۔ کونسل نے اس جج کے خلاف کارروائی شروع کی تو وہ استعفیٰ دے گئے۔ حکومت نے سندھ ہائی کورٹ کے جج کے خلاف بھی ریفرنس دائر کیا۔ حکومت کی جانب سے صدارتی ریفرنس کو بدنیتی قرار نہیں دیا جا سکتا۔ آئین صدر کو اختیار دیتا ہے وہ کابینہ اور وزیر اعظم کی سفارش کو دوبارہ جائزے کے لیے بھیجے۔ جمہوریت کی بقا کے لیے آزاد عدلیہ انتہائی ضروری ہے۔ صدارتی ریفرنس دائر کرنا پالیسی کا معاملہ نہیں۔ صدارتی ریفرنس کے لیے وزیر اعظم کی سفارش کو کابینہ کی منظوری لازم نہیں۔ صدر مملکت کو ریفرنس کے ساتھ ٹھوس مواد کی تسلی کرنی ہوتی ہے۔ عدلیہ کی آزادی کے تحفظ کے لیے صدارتی ریفرنس کا مکمل جائزہ لیا جائے۔ اہلیہ جسٹس عیسیٰ کو وضاحت کرنے کا موقع دیے بغیر صدارتی ریفرنس قبل از وقت ہے۔ فیصلے کے پہلے نقطے میں کہا گیا ہے کہ ریفرنس کے لیے صدر یا وزیر اعظم سے کوئی اجازت نہیں لی گئی، بلکہ تحقیقات کے لیے اجازت وزیر قانون نے دی۔ دوسرے نقطے میں کہا گیا کہ ریفرنس دائر کرنے سے پہلے سرینا عیسیٰ کو 116(1) کا قانون کے مطابق کوئی نوٹس نہیں دیا گیا۔ تیسرے میں کہا گیا کہ سیکشن 16(1) کے تحت یہ سمجھ لیا گیا کہ جسٹس عیسیٰ کے لیے لازم تھا کہ وہ اپنی خود مختار اہلیہ اور خود کفیل بچوں کے اثاثے ظاہر کرنے کے پابند تھے، جو کہ غلط ہے۔ چوتھے میں کہا گیا کہ جسٹس فائز پر منی لانڈرنگ کے الزام میں کوئی ثبوت پیش نہیں کیا گیا۔ پانچویں میں کہا گیا کہ جسٹس فائز کے حوالے سے فیرا قانون کی خلاف ورزی کی گئی، کوئی وضاحت نہیں۔ چھٹے نقطے میں کہا گیا کہ صدر مملکت نے اٹارنی جنرل، وزیر قانون اور ریفرنس بنانے والوں سے ناقابل قبول شواہد کو قبول کر لیا۔ ساتویں میں کہا گیا کہ صدر مملکت نے ریفرنس بھیجنے سے پہلے کسی تھرڈ پارٹی سے ریفرنس پر قانونی رائے نہیں لی۔ آٹھویں میں کہا گیا کہ صدر مملکت نے ریفرنس کے قانونی اور ضابطے کے نقائص کا جائزہ نہیں لیا۔ نویں میں کہا گیا کہ آئین کے آرٹیکل 209(5) کے تحت صدر نے اپنی رائے تشکیل نہیں دی۔ 10ویں میں کہا گیا کہ جسٹس فائز عیسیٰ اور ان کی اہلیہ کے ٹیکس ریکارڈ تک بغیر اجازت رسائی حاصل کی گئی، جو کہ غیر قانونی ہے۔ جبکہ 11ویں نقطے میں کہا گیا کہ فردوس عاشق امان نے جج کے خلاف توہین آمیز الفاظ استعمال کیے۔ سپریم کورٹ نے فردوس عاشق امان کے خلاف کارروائی کی ہدایت کرتے ہوئے کہا ہے کہ جسٹس عیسیٰ کے خلاف ریفرنس کے حوالے سے فردوس عاشق امان کی پریس کانفرنس سے برا تاثر گیا۔ جسٹس فائز عیسیٰ نے ریفرنس کی تیاری میں فردوس عاشق پر کوئی الزام نہیں لگایا، تاہم فردوس عاشق نے ریفرنس کی معلومات کو سیاسی فائدہ کے لیے استعمال کیا۔ فردوس عاشق نے پریس کانفرنس میں جج کے خلاف الفاظ کا چناؤ کیا، تضحیک آمیز الفاظ استعمال کر کے بظاہر توہین عدالت کی۔ فردوس عاشق امان کے خلاف توہین عدالت کی کارروائی شروع کی جائے۔ فردوس عاشق امان کو توہین عدالت کے لیے جواب دہ ہونا ہے۔
تو یہ سپریم کورٹ آف پاکستان نے جو ہے جسٹس فائز عیسیٰ کے بارے میں ایک تفصیلی فیصلہ جو ہے وہ جاری کیا ہے، جس کی تفصیلات آپ کے سامنے پیش کی گئی ہیں۔